قرآن مجید کی نظر میں اصحاب رسول اللہ دب حدیث سن اے یا چھن مان یا گو ضعیف یا گو فلانی چی یا گو فستانی چی اس کرو قرآن مجید سے ثابت کہ ات جماعت اس کوجا تعریف چھ کرمت پروردگار عالمین یہ کرو آج دون آیان من انشاءاللہ تو بیان سورۃ الحشر چھ اس پار سورۃ الحشر اندر چھ ون لل فقراء المهاجرین گڑھ قریب سے تمن کمزور تو فقیر مالی فقیر مالی کمزور مہاجرن ذکر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا بنے یم مالی کمزور کیا آو من ون فقیر کیا رب للفقراء المهاجرين رب دبن الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم یمن آئی کڑن یمن آو مال لوٹن یمن آئی جائیداد لوٹن یمن آئی دولت لوٹن یم آئی کڑن مکمن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار يقول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان المجيد والقرآن العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم
وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وشفاء صدورنا يا شافي الأمراض اشف أمراضنا واشف أمراض الحاضرين واشف أمراض الحاضرين واشف أمراض الغائبين يا حنان يا منان اشفنا يا حنان يا منان اشفنا أذهب البأس ربنا واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والجبل والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال اللهم يا رحمن ارحم حالنا ارحم حالنا وارحم عيالنا وارحم أولادنا وارحم أولادنا وارحم مسلمين في كل مقام ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا اللهم يا دافي البليات ادفي بلياتنا يا ستار استر عيوبنا واشرح صدورنا ويسر امورنا وحصل مرادنا وحصل مرادنا اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال رب ارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين دربار رسالت کی کیسی دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی حسن کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہو حسن کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی بو بکر عمر ہوں
عثمان علی ہوں گے عثمان علی ہوں گے حسنین کے نانا کی کیا بزم سجی ہوگی حسنین کے نانا کی کیا بزم سجی ہوگی دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی آقا ہے قمر لیکن اصحاب ستارے ہیں آقا ہے قمر لیکن اصحاب ستارے ہیں اس چاند کی ہر جانب لڑی ہوگی دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی سری حمد سنا اللہ رب العالمین از بے شمار درود و سلام برذات اقدس جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حمد ثنا درود سلام پت ازکن لمحاتن اندر کرو اس سماعت بوزو تو بوزناو فضیلت عظمت قرآن مجید کی نظر اندر اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ سون اعتقاد سون ایمان چھو اہل سنت والجماعت عقید چھو انبیاء کرام یعنی پیغمبر نبی رسول علیہ الصلوۃ والسلام پت یس ساری کھوت عظمت واجی جماعت یس ساری کھوت فضیلت واجی جماعت ساری کھوت شان واجی جماعت ساری کھوت بہترین کردار و گفتار تھاون واجی جماعت سچ اصحاب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا جی یم چھ دنیا تم انسان یم پروردگار عالمین چون ام پت آئے منتخب کرن صحبت ام پت آئے منتخب کرن تعلیم و تربیت رٹن درخت مت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی یہ تمام انسان جمع آدم علیہ السلام والسلام اس پیٹھ قیامت کی صبح استا دنیا کے تمام انسان اندر یہ سا جماعت ایمن پان جسمانی تربیت روحانی تربیت ایمانش تعلیم تو تربیت قرآن سنت سے منورت مزین کر نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایک سا جماعت یمو پنو چشمو دیدار کر جناب رسول رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم ام پتنک ایمان تو ایمان چی زندگی اندر نائے دنیا من اندس کردارس اندس گفتارس اند عمل اندس تربیتس اندس وقارس اندس تھزرس آج چھ قرآن مجیدن پانے کرمی تعریف
اچھ قرآن مجیدن پانے تحسین کرمت بیان کہ تُہی سے خوش قسمت جماعت یمن سوت حضرت سندر سفر سندر گھرن اندر مسجد اندر سڑکن پہ گزون اندر یمن سوت او جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی کتون چو اللہ رب العالمین گواہی دزمت ام پتن سورہ حجرات سندر اعلان کرمت وعلمو ان فیکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو اس زینو یعنی اولین و آخرینو تو اس زینو یہوی چسا جماعت یمن سوچوس یمن سید تشریف اشرف تھاونوس یمن سوچ سفر کرنوس یمن سید مشور کرنوس یمن پانی تعلیم دیوانوس یمن پانی تربیت کرنوس یم ایس اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بوانا رب دن وعلمو ان فیکم رسول اللہ پدبنی من صحابا لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم تو چھو پا شان واجی ذات کوش تو ہند اگر اکثر اس پیٹ فرست کرے رسول رحمت علیہ السلام تو ہی گشن مشکلات تو ہی گشن مشکلات تو ہی گشیو تنگ لہذا اما مشکلات انج بچاؤن خطر کیا کر ربن ولیکن اللہ حبب الیکم الایمان تو انج خطر کر محبوب پسند تو انج خطر کر پسند ایمان کم پروردگار عالمین اللہ اکبر اللہ اکبر ولیکن اللہ حبب الیکم الایمان یعنی تو آیو منتخب کرن تو انج خطر او انتخاب کرن تو بنیو مومن تو بنیو ایمان وال وزینہ فی قلوبکم یا آون نبریوت بلکہ ام ایمان سوچ شبروت ام ایمان سوچ کر منور ام ایمان سوچ جدو تی وکار ام ایمان سوچ شہرائی دل تون پروردگار عالمی وکر رہا الیکم الکفر والفسوق والعصیان کفر نافرمانی فسق گناہ یہ کرتے دور پروردگار عالمین رب دبن اولائک ہم راشدون یہی چھ جماعت یس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پیٹ ابو طفیل عامر بن واصلہ یم سوری صحاب اولائکہم الراشدون یہی چھ ہدایت یافت جماعت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اڑ چھ ہدایت یافت تو اڑ چھین اڑ چھ نعود باللہ لانو تانس نائک تو اڑ چھ تعریف نائک نا رب العالمین اندب اوائی چھو امن سارنے صحابن متعلق تہذیب الکمال کے حوالے اب امام ابو ذر رضی رحمہ اللہ بیان کرل دبن اذا رأیت الرجل ینتقص ادا من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر تو اندر کا انسان اگر تو اندر کا کلام کرن وال تنقیص جون کرن توہین چون کرن اصحاب محمد رسول اللہ فعلم انہو زندیق فعلم اس نے بولا یہ جو پنی کتاب لکھن تہذیب الکمال کے حوالے امام ابو ذر رضی دبن اذا رأیت الرجل
ينتقص عهدًا عهدًا يعني أجل صحابة اگر طيبًا وشون كا إنسان أجل صحابة توحين كار تمس متلب بر بلوانا فعلم أنه زنديق تيجو سوش زنديق وذلك أن الرسول عندنا حق والقرآن حق كاج أشنشو قرآن السنة تعليم حق وإنما أدى إلينا هذا القرآن والسنة أصحاب رسول الله كاج أشنشو قرآن السنة واتناون وال صرف تصرف أصحاب محمد رسول الله اگر تُہ أکس متعلق توہین وچھو کرن تُہ زون زو یہ صحابن ہندس عادل آسنس پر انگج تلن سوئے سون قرآن تو سنت امیش تعلیم ون امیش تعلیم ون دباؤن یلس صحابن رضوان اللہ تعالیٰ علی مجمعن کن انگش تلا وای دبا سار نه نه ی دبن اهدن اگر اکسی صحابس مخالفت کرن اس فعلم انه زنديق يا سچ زنديق او چ صحاب کو تا اس اکجس کرن مکار اکجس کو تا اس تم عزت دیوا امام بخاری ان چونمت فضائل اصحاب النبي عليه الصلاه والسلام دوہا گزرو پرسن وول آو عبداللہ بن عباس اسنش رضی اللہ تعالیٰ کاتو جا ونجھنن پرن لکھ عبداللہ بن عباس گو عباس سن فرزن یم گئے اہل بیت واندر کات بوئیزو یہ گئے اہل بیت واندر نبی علیہ السلام سن خاندان اندر عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھو چچ باب پتر بوئی چھو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایم سی نش آو ایک دعا سوئل تارز لو کرنے حلق فی امیر المؤمنین معاویہ اگر میں پر تو شک باعثو امام بخاری انچو لکم ترسا ستت پانچ سوڑ دیس مبارک یس سوئل عرض کرنے آو بنو امیہ صاحب سچ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوئل جو بنو امیہ کس ساتھی سن عرض کرن مگر کت کرن اہل بیت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نش نبی علیہ السلام سنس خاندان نش یا ابن عباس حلق فی امیر المومنین معاویہ میں حض چارز امیر المومنین معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس متعلق سوچکنا مانن اس کیا تھا ہاں امام بخاری اللہ نمن تیمیون تمسار دبن امیر المومنین معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کیا ونن فَإِنَّهُ مَا أَوْتَرَ إِلَّا بِوَاحِدًا مَحَذُوشْ أَمِيرُ الْمُؤْمِنِينَ مَعَوْيَا رَضِيَ اللَّهُ تَعَلَىٰ نُو أَقِيوِ تِرْبَرَنْ اے ابن عباس مَحَوْشْ مَعَوْيَا رَضِيَ اللَّهُ تَعَلَىٰ نُو أَقِيوِ تِرْبَرَنْ سَحَلُوَسْ أَمِسْوَسْ وَنَنْ مَحَوْشْ مَعَوْيَا اَوْنَ حَلَّ امیر المومنین معاویہ میوچ امیر المومنین معاویہ رضی اللہ تعالیٰ اب کوئی وطر پارا یہ چھو بنو امیو مگر یا پیر چھو اہل خاندان رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم عرض کر ام کیا جو جواب اللہ اکبر اگر لڑوئے آئی سے نا بنو امیہ ہستو من تلو اسنا اتھی اقرار کر رہا چھو کیا چھو انہیں اس امیر المومنین لڑوئی مکلی آئے تیچا نعوذ باللہ سم نعوذ باللہ عبداللہ بن عباسن اسٹومت فتن نعوذ باللہ نان اس کیا ہوئی نظر والن والے
قال انه فقير. کیا چھکو نے امیر المومن اس من خاموش یم امت فقیر چھو امیر المومنین معاویہ رضی اللہ تعالی. یہ بخاری الکجو اخدیس با ایک دو اس یہ مست جو ایک دو اس وتر پرن معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ام پر اکی وتر ایک دو اس مولا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی ام وش مجلس کا اختتام تو یہ گو درورن درورن عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ دبن زے ابن عباس اسج معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اکی رکوز وتر پرن فرمایس ونن وال دعه فانه صاحب رسول اللہ. ہے کیا چگوانا کم سے متعلق چگوانا کر خاموش ام ہا چے صحبت رٹم درخت میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوج اہل سنت والجماعت عقید یہ بیان کر معاویہ اس متعلق عبداللہ بن مبارک محدث فقیہ ولی اللہ یلتمس پرستاو معاویہ چا افضل گل رضی اللہ تعالی عنہ کن عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ. اے فقیہ اے محدث اے ولی اللہ افضل چا عمر بن عبد العزیز کن افضل چو معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ. ہائے عبداللہ بن مبارک نم الفاظ ون لکھن لائق واقعی تم الفاظ دب نظر ونن وال واللہ واللہ ان الغبار الذي دخل في انف فروس معاویہ مع رسول اللہ افضل من عمر بألف مرة. ہیو چکے چک موازن کرن بول یلی معاویہ دراو تا جادس یلی معاویہ دراو تات مارکس یلی مارکو چیف کمانڈر اوس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتندر یلی گڑس پر سوار گو گڑس جو نشد مجلس لخت آئی سچ ساس ہزار درج بہتر ہزار درج بہتر عمر بن عبدالعزیز ان کو آگو معاویہ نا معاویہ یت گڑس پر سوار اس تات گڑس تمس گڑس یس نشد مجلس آئی تم مارک کے وقت سلس ہزار درج بہتر عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ. ہیا بوزن والے بول کیا معاویہ چس صحابی یل نماز اس پرناون امام المرسلین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتی اس مقتدی کھڑا گسن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دپن یل نماز من پرنوس امام المرسلین سمی اللہ لمن حمیدہ معاویہ اس پت کی کرن ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ. اس سے عظمت کیا ہے معاویہ کو معاویہ کی عظمتوں پہ جان دل قربان کرو معاویہ پہ منقبت لکھا کرو پڑھا کرو. انہیں پر ونن ہوئے لئے اپنے معاویہ کی عظمتوں پہ جان دل قربان کرو معاویہ پہ منقبت لکھا کرو پڑھا کرو معاویہ سے پیار تھا معاویہ پر معاویہ سے پیار تھا
माविया महबूब था, माविया का जिक्र खैर जा बजा करो। माविया माविया ये कहाँ करो, माविया कहाँ करो, माविया पे मनकबत लिखा करो पढ़ा करो। مگر کہنا معاویہ اس مخالفت تو جو باسن معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کام کیا آن اس لگاون اسمان اس تھاک اسمان اس بینا تھاک دنیا اس من چھو تے وشمت کا اس تھاک لگائے اسمان اس بیتا تا کیا گئے سگس واپس سگس تمز بیت اوے دب معاویہ امام تھا معاویہ امام ہے معاویہ کے حاسدوں نے دین سے دگا کرو معاویہ کے منکروں زبان پہ لگام دو معاویہ کے نام سے روز سب جلا کرو معاویہ کہاں کرو معاویہ کہاں کرو معاویہ پہ منقبت لکھا کرو پڑھا کرو معاویہ کے منافقوں کو بغض ہے معاویہ کے دشمنوں کو غم میں مبتلا کرو مختصری پہ میں زمینی کہت یار کہ پانوائی کوتا ہے سوا کار کا اصل واس نہیں تیر اتھی عبداللہ بن عباس دے پہنے ہے یہ شو بنو امیوک ہے یہ شو دشمن ہے یہ شیر نعوذ باللہ صحابی نن تم دل سے وقار کرن اخ ایکس تم وقار دیون اخ ایکس تم کس پانوائی تنقیس کر اوے چھ قرآن مجید لل نامت اصحاب محمد رسول اللہ اللہ اکبر یہ جماعت عرش مجید آگ پن کلام سے لل نائے روئے زمین پہ اگر سوری دنیا تابت سم سہ ناکام تو نامرا لوک آئے ون ہے ابتر محمد رسول اللہ یعنی قبیل کٹ امس نچوئی نعوذ باللہ یم نیرن دنیا مز سوری ناوی گس ختم نعوذ باللہ مگر اللہ رب العالمین دب ختم ہوگا مگر تھی روزی قیامت کس صبح بلکہ حشرس تان جنت تان ابدن ابدا سردارن ہند سردار یا رسول اللہ اسی طرح یتھے پہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیٹھ ابو طفیل تام یم صحاب رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین امہ باغ نبوت کم پوش امہ شمع رسالت کم پروان یم گسن پرت سات بلند انشاءاللہ کسی کے بھونکنے سے کسی کی مخالفت سے ان کا کچھ نہیں بگڑ سکتا کیوں یم للنائی پروردگار عالمین اوے کرو کینسن جمعان قرآن مجید کی نظر میں اصحاب رسول اللہ دبو حدیث سن اے یا چھن مان یا گو ضعیف یا گو فلانی چیز یا گو فستانی چیز اس کرو قرآن مجید سے ثابت کہ اج جماعت اس کوتہ تعریف چکرمت پروردگار عالمین یہ کرو آج دون آئین من انشاءاللہ تو بیان سورت الحشر اس پار سورت الحشر اندر چون للفقراء المہاجرین گڑھ قریب تمن کمزور تو فقیر مالی فقیر مالی کمزور مہاجرن ذکر
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیاج بنے یم علی کمزور کیاج آو یمن ون فقیر کیاج و رب للفقراء المهاجرین و رب دبن الذین اخرجوا من دیارهم و اموالهم یمن آئی کڑن یمن آو مال لوٹن یمن آئی جائیداد لوٹن یمن آئی دولت لوٹن یم آئی کڑن مکمن یا رسول اللہ یم ازوستت امیر یم ازوستت مال وول یم ازوستت گر وول مگر گر سنک ترویت مال سنک ترویت سوری تروک دو پت پت درائی ہجرت کرنے تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الَّذِينَ اُخْرِجُوا مِن دِيَارِهِمْ وَأَمْوَالِهِمْ يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا یمن ناز رود غم تہ فکر اس پیو مال تراؤن اس پیو گھر تراؤن اس پیو جائیداد تراؤن اس پہ وراثت تراؤ نہ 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 یہ غم روزک یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا یم رود یت پریشانی اندر یم رود یت کوشش اندر کہ اس گس روز گس رب العالمین اس گس رضا سب دیو اس جناب محمد رسول اللہ چو رب کرن مہاجرن متعلق یعنی مہاجر گئی تیم یم ہجرت اخون للفقراء المهاجرين غریب مہاجر گو آ فد بن پانے کیا جی الذين اخرجوا من ديارهم ومالهم یمن چتم یار یمن مال تاو لوٹن یمن گھر تاو لوٹن یمن سوری کھو یمن سن سوری ترویت تائی مک پیٹ تائی نسلت یا رسول اللہ یبتغون فضلا من اللہ وردوانا وینصرون اللہ ورسولا بیدرائی مال جان فدا کرنے بیدرائی جان سری کرنے بیدرائی حمایت کرنے تو یا رسول اللہ کہنا یہ آسان ہے کہنا یہ آسان کہنا یہ آسان ہے واللہ العظیم یہ ربن دوبنا للفقراء المهاجرین تیلے سا غریب مہاجر فقیر ہوئے یم بنے تشو پہ کمزور کیا ہے آن یمو سن سوری تروئے دوبو غریب ہوئے تلے نیو کوئی تھانون بوجھ تلے نیون اخیارا یلے امیس اوکری لمحو ووت امیس تراون کفن بدل سادر یش کھانس کلس کن کھوار چروزن نئی یہ والن کھورن کن ساری مبارک چنورن نون صحابہ گئی در خدمت رسول اللہ یا رسول اللہ سے مہاجر آکس گزرے ہو امیش کھان امیشن کفن دیوائیں مطلب گو سوست الگریب نالو کو بوجو یہ صاحب کس تواریک لکن دپن یم پوشاک اس امز مصعب بن عمیر اساسن یم اس خاص منگنا نیون شام پٹ مکس مزوز نکوش تیوت طاقت تیوت مال سلاگیت یت پوشاک اس لکن مصعب بن عمیر دبن سبوٹ اس نکوش مکس اندر لاغل طاقت یس بوٹ لاغن اس پائے مقدس مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ دبن یم ویت پکے دوہ گزرت یل بیاک انسان تپر پکنوس سوز دبن یا پل چو سفر کرمت کرتا مصعب بن عمیر اما کیا جی سا اتروس نکوئی متن تیت دو جو تریس دو جو تر متنوس مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوریسی مکس اندروس حسن تعریف ناز نغمن تعریف کرن یل مثال اساسن دی سوز دپن یمی قبیلک یمی شہرک ساری کت امیر ساری کت حسین
ساری کھت ناز نغم کرن وول چھ موسیٰ بن عمیر مگر دپن الذین اخرجوا من دیارہم و اموالہم مگر یل ایمان لک یم سن گری تکڑ یم کھوک سوری مال یا رسول اللہ موسیٰ بن عمیر گو ماجون موج میون ایمان تت دعوت تت کلمس اس کلم بیان کر چونت میں دل کردار کردہ گفتار چونت میں دل شجار رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم موج زیٹ موج گئی بامرت موج گئی شرارت گرفتار دبن مصحف گبرو تھل تھل چھم رچمت مگر بکرین برداشت سکسک ایمان انن والن اندر دبنز موج سوری دنیا کے بین چوی میں محمد الرسول اللہ اچھا گبریا تیلی تو فوست چھپ کارن تکن چھیا گسن کی نیو کن دبنا تکن دبنز کار پوشاک نیبا کار پالو نیبا موسیٰ بن عمیر دے پھینا ہے موج ایمائی میں پلاگیت پالو دبنز کار پالو نیبا اگر نکرک یہ بنی رکاوٹ رسول رحمت موسیٰ بن عمیر چھ پلو کرن نیبر موسیٰ بن عمیر چھ بوٹ کرن نیبر موسیٰ بن عمیر چھ اتر سنن ترویت اکوئی صادر دیتک موسیٰ بن عمیر سے ستر گنگاس سترس گنڈ دراؤ اکوئی صادر ہیت موسیٰ بن عمیر تو وہ در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يمناو كن مال يمناي جائدات لوٹن مگر توتی روچن فرما بردار يا رسول الله دبن موسیٰ بن عمیر یلوت دبن موسیٰ بن عمیر کی دو گزرے چوجن تسنیر موسیٰ بن عمیر دراو یوی صادریت تو دروڑو مدینہ تو طیبہ گھڑیگ دائی اسلام بنی یسود بحکم محمد رسول اللہ لوک از بازر نیرن پوشاک کماؤن لوک از بازر نیرن کپڑ کماؤن لوک از بازر نیرن کھنچن کماؤن مگر مصیب دپن بوس مدین گر گر گسن دپن اوس لوکن لوکو رہبر زون رہنما زون محمد رسول اللہ یہ چس صاحب یم گڑی جمعہ پڑ مدینہ تو طیبہ اللہ اکبر اللہ اکبر مگر وے وچھو حالت دپن یل ہجرت کر رسول رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم احد سب جو موسیٰ بن عمیر گو شہید آل چناز نغمس مز پرن ویلس موسیٰ بس کفن ضرورت مگر کفن چن موسیٰ بن عمیرس سا کوئی صادر چھ یس ماج نش حاصل کر آئے موسیٰ بن عمیر الذین اخرجوا من دیارہم و اموالہم یمن از چھوئے تت مال تت دولت جائیداد توتی سترویے تو قربان کر درائی چھے ست یا رسول اللہ کس کس کی بات سناؤ جا کے پوچھو صحب رومی سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اے صحب دپن ہجرت کر درا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بروٹس مالن بروٹس جائیدادن مکس مزی مگر کیا دو گزرے صاحب دپن بام روس بچ روٹ رکھ سفر دراس ہجرت کرنے در خدمت رسول اللہ دشمن لچ کتام پاتا یم آئی یمو کر میرس گرس گیرا اے مصیب اے صاحب از بوت سدرا ہنسا بدرا دبن ہے دموئی نگاس دبن گئے ہو ولن والو رکاون والو تیر چلاو نس اندر چ صاحب رومی مشہور مکس لہذا اس میں تیر گئی تہن جان پتہ تیر مکلنم پ
پتہ چھ مے تلوار یوتان زوچم تو تا لڑ تہ وات نہ ہو اکھ اوس تہ جہان گھیراو کرن والن آو خوف تم دب صاحب اچھن چیرس گسنس اعتراض دمس تیل کیا دپیس یہ مکس مز واقع چون مکان یہ مکس مز واقع چون دولت یہ کر اس حوال تو گس نیر دبن صاحبن کر جسم پلو تم لگن داری کی ونن والو دپ یہ کیا دپ نے کہو لوکو مال گئی کتھا جائیداد گئی کتھا مکان گئی کتھا گڑ گئی کتھا اونٹ گئی کتھا باغ گئی کتھا ناو جسم پلو تہ گئی و تی مگر بہ نیر درخت مچ محمد رسول اللہ رب العالمین دپن الائک ہم الراشدون یمن چھ ہدایت یافت یا رسول اللہ درائے کچھ وضاحت کر ٹائم دم آئے ون اہن یہ گئی مہاجن ہن جماعت یہ دس قربائی ہمو سن مال ترو سن جائیداد ترو سوری تر پتہ آئی مدینہ مگر مدین والو والذین تبوا الدار والایمان من قبلہم امن عظمت بےحد تم لوگ تمن تر تعریف پروردگار عالمین یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمو گری ایمان یمو نے ہجرت کر یا رسول اللہ یحبون من ہاجر الیہم یم تمن کن ہجرت کرنے آئے تم تھوئے تمن محبوب تم تھوئے تمو محبوب یا رسول اللہ اللہ اکبر صحابی کیا اک جماعت مہاجر اک جماعت انصار مہاجرن دپن مہاجرو تھی کرو سوری قربان انصارن دپ رب العالمین والذین تبوا الدار والایمان من قبلهم يحبون من هاجر اليهم یم مدینس من گھر روز تھی ایمان وال بنے تمو تھوئے سٹھا محبوب تم لوگ یم جنت کرت آئی مکہ مدینہ تو تھوئے باز کن یا رسول اللہ ولو یجدون فی صدورهم حاجتا مما اوتو تمن رود نہند خاطر حسد تمو تھوئے پن دل صاف تہند خاطر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویصرون علی انفسہم تمو دس پن کو ترجیح تم نہیں مہاجرن یا رسول اللہ نہیں سمجھ نہیں سمجھ اتاو صاحبہ یہ وہ درخت میں تم محمد رسول اللہ امی دس گریک انی مجہود یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باز آسمک پر سفر کر باز چھز فاقی مہاجر چھز یا رسول اللہ میں کھاونوئی تو یا رسول اللہ فرماؤن پنن خاندارن سوزوک شے کیے چھونا یہ مس پنس مہمانس کھاونا یہ محمد رسول اللہ کیے چھونا آب بغیر چھ کریک دس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہو میانو انصار جگرو کھاوے تی مز کا اس آج پنس گرس کنی ہے مہمان محمد رسول اللہ فقال ابو طلحہ انصاری انا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متز مبرو غم ابو طلحہ انصاری ازنی مہاجر از گر یا رسول اللہ اکر از مہمان نوازی بے کھائے میں چونس پچھت یا رسول اللہ گرن تھپت درا گر وہ درواز پیٹی دتن کریک اکرمی ضعیف رسول اللہ اے میانے خاندار نے میونی مہمان محمد رسول اللہ از شی چاؤناؤن از شی چاؤناؤن
یہ مہاجر یار کھیون از بچو تومت کھین انصرس نش یم سوزن وول سردار عالم محمد رسول اللہ خاندار سنسان مگر ٹھیک پاتا اہن کھیون کیا یہ قص کی تام محمولی یہ بچن خاطر یہ موصوب بچن خاطر پان روز ہوتی فاق مگر بچن کیا کار دان خاندار لولی سنائت اللہ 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 سبحان اللہ رحمے بکم برحال مارا کہہ کہہ کے اپنے لوری سنا کے اپنے اولادوں کو سلاؤ برداشت کر بچت روز دم موسوم شری بکرے برداشت مگر مہاجر فاق تس فاق تھا ان کرین برداشت دپنس تیل کیا کرو دپنس سون زالو یل بی بط تارے مس مہمانس واپس دمو بط سونگ سٹاس سونگ چھئی اوسس کریزی اپ پیٹ آواز پت زالو بے سونگ دپوس اس دکھو الحمدللہ کن انصاروں پہ اپنی انگشت اٹھا رہے ہو کن صحابہ کی توہین کر رہے ہو اے میرے یارو یم چھو اللہ سانی دل کران اسلام اگر تی ونیو سچو اصحاب محمد رسول اللہ کیا ہوا نہیں دبن سن جس تختا مہمانن کیو بات ہم پٹراون کھلی ہم چھ صاف کرن کھلی ام پتا تو زول گاش اے کیا سا کھوا دبن الحمدللہ مگر ابو تلحان ساری کیا سے دل دپن روحت رات چھ بچ فاقے روحت رات چھ فاقے ابو تلحان ساری سن اہل و عیال مگر مہمان کھانو ان کیا جب مہمان چھ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سوزومت راوی کرن بیان دپن یل صبح نماز پر ندرائی مہمان تو ابو تلحان ساری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فلما اسبا قدن النبی علیہ الصلات والسلام دپن ونی اسمات نے ابو تلحان ساری ان کر سلام السلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوڑاو جواب علیکم مگر ابو تلحان چبروٹیا جبریل علیہ الصلات والسلام از رات سوسی عرش مجید پٹ تھے کتے کی وچن تھل تھل وچن دپنوس یمنی انسارن کر تحریف پروردگار عالمین کرس بیان ویوسرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصہ یہ موجز ترجیح من ماجرن یلزن پانست ضرورت اس یا رسول اللہ میرے لب پہ ذکر صحابہ ہے اسی ذکر سے ہے یہ برتری نظر آئی دید قلب سے مجھے آج یہ محفل سروری وہ نبی کے حب راز تھے وہی صاحبان وقار تھے کوئی فاتح عرب و عجم کوئی قاتح کو سنتری اوے دو برابر اے مسلمانو فین آمنو بے مثل ما منتم فقد اہتدوا اگر تو تی کردار اپنایو اگر تو تی محبوب تھویو اگر تو تی ان گفتار اپنایو تو تی کھول کھو تو خاطر کھول ہدایت جو ات پروردگار عالمین واخر دعوانا الحمدللہ